स्टॉकहोम से आरफ कसाना का सलाम कबूल कीजिए। गुज़श्ता हफ्ते की अहम ख़बरें और रिपोर्ट्स का सिलसिला स्वीडन की डायरी आपकी खिदमत में पेश है। कल हफ्ता यानी 19 नवंबर को स्वीडन में मौसम सरमा की पहली बर्फ़बारी का आगाज़ हुआ है और यहाँ दारुल हुकूमत स्टॉकहोम और इसके अलावा दालाना और स्मोलैंड के इलाकों में जो है वो काफ़ी बर्फ़बारी हुई है, जिससे ट्रैफिक के मसाइल भी पैदा हुए हैं। और महकमा मौसमियात ने पेशिनगोई की है कि कल पीर के रोज़ भी जो है वो बर्फ़बारी का सिलसिला जारी रहेगा, और इसलिए उन्होंने कहा कि जो लोग घर से काम कर सकते हैं उन्हें चाहिए कि वो घर से काम करें। और इस पहली बर्फ़बारी की वजह से जहाँ आमदोरफ्त के मसाइल पैदा हुए हैं, वहाँ पे कुछ इलाकों में बिजली की रवानी जो है उसमें भी तातुल पैदा हुआ है और कई घर जो है वो बिजली की फराहमी से महरूम हुए हैं। तो ये थी इस साल की पहली बर्फ़बारी का आगाज़ और इससे पैदा होने वाले मसाइल। इससे कबल वीडियो आपकी खिदमत में पेश की गई थी जिसमें स्वीडन का जो माइग्रेशन बोर्ड है उसके जो सरबराह है मिकाइल रेबनबैक, उनका एक इंटरव्यू था जो उन्होंने स्वीडिश टेलीविज़न के प्रोग्राम 30 मिनट्स में दिया, और जिसमें उन्होंने स्वीडन की इमिग्रेशन पॉलिसी के हवाले से जो है वो बहुत बातें की, जिसकी तफसील आपकी खिदमत में पेश की गई। इस इंटरव्यू के आगाज़ में ही जब उस टीवी जर्नलिस्ट ने उनसे पूछा कि आप बताइए कि जो नई हुकूमत है इसके आने के बाद स्वीडन की माइग्रेशन की पॉलिसी है उसमें क्या तब्दीलियाँ आ रही हैं, तो उन्होंने कहा था स्तूरा एंडरिंगर, यानी बड़े पैमाने पे तब्दीलियाँ, बहुत बड़े पैमाने पे तब्दीलियाँ आएंगी। और ये तब्दीलियों का जो सफ़र है जो जब 4 साल इस मौजूदा हुकूमत का जो दौर है इसमें वो जारी रहेगा, और जिसमें उन्होंने परमानेंट रेजिडेंट्स जिनके पास पीआर थी उनको टेम्परेरी में तब्दील करने का भी उन्होंने कहा था कि ये हुकूमत इस बारे में सोच रही है। तो बहुत से लोगों में इस हवाले से जो है वो परेशानी है, और अभी तक माइग्रेशन बोर्ड भी क्लियर नहीं है कि क्या मुमकिन है ऐसा हुकूमत कर भी सकती है या नहीं कर सकती। तो इसलिए सरेदस्त बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अभी आइंदा आने वाले दिनों में देखा जाएगा कि क्या ऐसा वो कर भी सकती है या नहीं। लेकिन बाकी लोग जो आने वाले हैं जो सियासी पनाह के सिलसिले में, वर्क परमिट के सिलसिले में, या जिनके पास टेम्परेरी रेजिडेंस है, उनके लिए परमानेंट रेजिडेंस और स्वीडिश नेशनलिटी का सफ़र जो है वो थोड़ा मुश्किल ज़रूर हो जाएगा। बहरहाल जूँ इस हवाले से अपडेट्स आती रहेंगी मैं आपकी खिदमत में जो है वो पेश करता रहूँगा। यहाँ स्टॉकहोम की एक जो यूनिवर्सिटी है गोथनबर्ग, उसने एक तहकीकात की है कि 18 से 25 साल के नौजवान जिन्हें मुख्तलिफ जराइम में सज़ा दी जाती है, उनकी जो वजूहात है जराइम करने की, उनके पीछे उनके जो नफ्सियाती मसाइल हैं जिसमें ADHD है, ऑटिज़म है और डिप्रेशन है, तो 97% जो सज़ा हासिल करने वाले जो नौजवान थे उनकी वजह ये जो है वो नफ्सियाती बीमारियां थी, और इनमें से भी 8% ऐसे थे जो मनशियात का इस्तेमाल करते थे। तो ये तहकीक काफ़ी सालों से जारी थी, जिसका जो रिज़ल्ट जो है वो योतेबोरी की जो यूनिवर्सिटी है उन्होंने जो अभी हमारे सामने पेश किया है। स्वीडन में गुज़श्ता साल बिजली के जो नर्ख थे वो बहुत ज़्यादा थे और लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ा, और अभी भी इस हवाले से लोगों में परेशानी जो है वो जारी है। और मौसम सरमा में जब बिजली की खपत बढ़ती है, और ख़ुसूसन जो लोग घरों में रहते हैं, बड़े घरों में जिनको गर्म करने के लिए बिजली इस्तेमाल करना पड़ती है, ज़ाहिर उनके बिल भी ज़्यादा आते हैं। अब हुकूमत ने ये फ़ैसला किया है कि उनकी जो है वो इमदाद की जाए, और ताकि वो जो बिजली के बिल हैं उन पे जो बहुत ज़्यादा वो रकम खर्च कर रहे हैं, हुकूमत की जानिब से उनको सब्सिडी दी जाए। तो इस हवाले से जो है वो ये तरीक़ाकार तय कर लिया गया है। उसमें यह है कि स्वीडन का जो जनूबी इलाका है जहाँ पे बिजली के नर्ख सबसे ज़्यादा होते हैं, वहाँ 79 ओरे पर किलोवाट के हिसाब से जो है उनको ये दी जाएगी सब्सिडी। और जबकि स्वीडन का जो वस्ती इलाका है जिसमें स्टॉकहोम भी आता है, यहाँ के जो लोग हैं उनको 50 ओरे फ़ी किलोवाट के हिसाब से जो है वो इमदाद दी जाएगी। जबकि स्वीडन का जो शुमाली इलाका है जहाँ पे बिजली पहले ही बहुत ज़्यादा सस्ती है,
ان لوگوں کو کسی قسم کی بھی سبسڈی نہیں دی جائے گی. تو یہ بجلی کے نرخ اور وہاں پہ جو لوگ ہیں جس حساب سے انہوں نے بل پے کیے اس حساب سے یہ امداد دی جائے گی, اور یہ امداد جو ہے وہ اگلے سال سے دی جائے گی. اس حوالے سے مزید جو تفصیلات ہیں وہ آئندہ آنے والے دنوں میں ہمارے سامنے آ جائیں گی. سویڈن کی جو ٹرانسپورٹ اتھارٹی ہے اس نے یہ کہا ہے کہ ہر سال سویڈن میں 30 سے 40 لوگ جو ہیں وہ زیبرا کراسنگ یعنی جہاں سے پیدل چلنے والے سڑک کراس کرتے ہیں وہاں حادثات کی صورت میں جو ہے وہ جاں بحق ہوتے ہیں. سویڈن میں جو طویل موسم سرما اور اس میں جو ہے وہ اندھیرا بہت زیادہ ہوتا ہے, اور جب برف باری نہیں ہوتی تو اس میں اور بھی اندھیرا ہوتا ہے, اور اکثر لوگ یہاں پہ جو ہے وہ کالے رنگ کے کپڑے پہنتے ہیں, اور جو ڈرائیورز ہوتے ہیں بعض اوقات ان کے لیے مشکل ہوتا ہے جج کرنا کہ جب وہ پیدل چلنے والی راستوں سے لوگ گزر رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے جو ٹرانسپورٹ اتھارٹی ہے اس نے یہ کہا ہے کہ اگر لوگ ریفلیکٹر استعمال کرنا شروع کریں اپنے جیکٹ کے ساتھ یا کپڑے کے ساتھ یا بیگ کے ساتھ جہاں پہ وہ تھوڑا موو ہو رہا اور اس پہ لائٹ آ رہی ہو, تو اس سے جو ہے وہ گاڑیوں کے جو ڈرائیورز ہیں ان کو آسانی سے جو ہے وہ پیدل چلنے والے لوگ نظر آ جائیں گے. اور جو لوگ 30 سے 40 لوگ ہر سال جاں بحق ہوتے ہیں, اور جبکہ 3000 سے زیادہ لوگ جو ہے وہ شدید زخمی ہوتے ہیں ان حادثات میں, تو ان کو جو ہے وہ بچایا جا سکے گا. اور ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے کہا ہے کہ اگر یہ لوگ اس طرح سے یہ کریں گے تو میرے لیے بہت بڑی خوشی کا باعث ہوگا. جو ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے سربراہ ہیں ان کا یہ کہنا ہے. تو اس لیے گزارش یہی ہے کہ جو ریفلیکٹرز ہیں وہ کپڑوں کے ساتھ جیکٹ کے ساتھ استعمال کی جائے. بچوں کے لیے بھی, جو بچے اسکول جاتے ہیں ان کے لیے بھی بہت ضروری ہے تاکہ وہ جب سڑک کراس کر رہے ہوں تو وہاں سے گزرنے والے ڈرائیورز ہیں ان کو دور سے ہی پیدل چلتے ہوئے لوگ جو ہیں وہ نظر آ جائیں اور انسانی جان جو ہے وہ بچ سکے. سویڈش ڈیموکریٹ کے ایک سابق ممبر پارلیمنٹ جو ہے وہ میکائل جانسن, انہیں یہ کہا گیا ہے کہ وہ 36,000 سویڈش کرونا جو ہے وہ حکومت کو واپس کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ کی مدت ختم ہونے کے بعد ان کو جو پینشن مل رہی تھی اس میں تو ان کو رقم جو ملی ہے وہ ان کو زیادہ مل گئی ہے. کیوں انہیں یہ چاہیے تھا کہ جب ان کی پارلیمنٹ سے رکنیت ختم ہوئی تھی تو وہ اپنی اگلی ملازمت جو ہے وہ ایکٹیولی تلاش کرتے, لیکن انہوں نے اگلی ملازمت جو ہے وہ ایکٹیولی تلاش نہیں کی اور ان کو یہ رقم زیادہ مل گئی ہے. تو ان کو یہ کہا گیا ہے کہ 36,000 سویڈش کرونا واپس حکومت کو جو ہے وہ دیں. اور اس پہ جو ممبر پارلیمنٹ سابق ممبر پارلیمنٹ میکائل جانسن نے انہوں نے کہا جی کہ ٹھیک ہے میں یہ رقم جو ہے وہ حکومت کو جو ہے وہ واپس دے رہا ہوں. سویڈن میں جو نوعمر لوگ ہیں ان میں ڈپریشن سے بچنے کے لیے ادویات استعمال کرنے کا رجحان جو ہے وہ کافی زیادہ بڑا ہے, اور تقریباً 33,000 نوجوان ایسے ہیں جو کہ یہ اینٹی ڈپریشن میڈیسنز لیتے ہیں جن کی عمریں جو ہے وہ 10 سال سے بھی کئیوں کی کم ہے. اور یہ جو اینٹی ڈپریشن میڈیسن لینے کی جو شرح ہے وہ 15 سال کے اگر پچھلا ریکارڈ دیکھا جائے تو اس میں سے جو ہے وہ 3 گنا زیادہ ہے. تو اینٹی ڈپریشن ویسے بھی جو اسکینڈینیوین ممالک ہیں ان میں کافی زیادہ تعداد میں لی جاتی ہیں, اور یہ بچوں میں بھی لینا جو ہے وہ کافی زیادہ جو ہے وہ الارمنگ جو ہے ایک سائن ہے. اور اس کے بعد آخری خبر یہ ہے کہ سویڈن کے آئین میں جو ہے وہ ایک بنیادی تبدیلی کی جا رہی ہے جس کے تحت وہ لوگ خواہ وہ سوشل میڈیا استعمال کر رہے ہوں, خواہ وہ صحافی ہوں یا لکھنے والے ہوں, اگر وہ اس قسم کا کوئی مواد لکھتے ہیں, خبر لکھتے ہیں, کالم لکھتے ہیں یا وہ سوشل میڈیا پہ کچھ اپڈیٹ کرتے ہیں جس کی وجہ سے سویڈن کے دوسرے ممالک کے ساتھ جو تعلقات ہیں یا عالمی تنظیموں کے ساتھ تعلقات ہیں یا سویڈن کی جو سیکیورٹی ہے, سلامتی ہے, اس کے حوالے سے اگر کوئی خطرہ پیدا ہو تو ان لوگوں کو قید کی سزا دی جا سکے گی. سویڈن کی پارلیمنٹ نے یہ منظور بل کر لیا ہے. اس کی صرف جو ہے وہ لیفٹ پارٹی, وینسر پارٹی اور گرین پارٹی ان دونوں جماعتوں نے مخالفت کی ہے, لیکن باقی جو تمام جماعتیں تھیں ایون
کہ سوشل ڈیموکریٹ جو کہ اپوزیشن کی بڑی پارٹی ہے اس نے بھی اس بل کی حمایت کی ہے۔ اس پہ جو حقوق انسانی کی تنظیمیں ہیں انہوں نے بھی اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے، اور کچھ صحافتی تنظیموں نے بھی تحفظات کا اظہار کیا کہ اس طرح سے آزادی رائے پہ جو ہے وہ قدغن لگے گی، اور سویڈن وہ ملک تھا جس میں آزادی رائے کا جو ہے وہ بہت زیادہ چرچا کیا جاتا ہے، یہاں پہ دی جاتی ہے۔ لیکن دوسری طرف جو یہ قانون میں تبدیلی کی جا رہی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ملک کی سلامتی جو ہے وہ مقدم ہے، اور کوئی بھی ایسا قدم جسے سویڈن کی سلامتی کو اور سویڈن کے دوسرے ملکوں کے ساتھ تعلقات کو اور عالمی تنظیموں کے ساتھ تعلقات کو فرق پڑے تو وہ جو ہے وہ قانون کی نظر میں جرم ہے۔ یہ اس ہفتے کی جو ہے وہ اہم خبریں تھیں۔ اس حوالے سے آئندہ آنے والے دنوں میں جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ ولاگ کی صورت میں آپ اس چینل پہ دیکھتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔